زال میم چینل میں خوش آمدید. زال میم چینل کی جانب سے تمام عالم اسلام کو عید الاضحیٰ مبارک. سب سے پہلے لے چلتے ہیں آپ کو رینو سینما پہ, جہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ پشتو فلم عشق کی نمائش کی جا رہی ہے اس عید پہ. اس کے بعد آج کا یہ جو بلاگ ہے یہ افشاں سینما پر ہے. افشاں سینما کا تعمیر جو ہے وہ 1977 میں اردو فلم درد سے ہوا تھا, اس کا افتتاح, اور اس سینما پر زیادہ تر جو ہے اردو اور پنجابی فلمیں لگا کرتی تھیں. یہ سینما حاجی ابراہیم کی ملکیت تھا اور ابھی بھی انہی کی ملکیت ہے. سینما بزنس نہ ہونے کی وجہ سے اس سینما کے اوپر توجہ کم ہے اور اس کی تزئین و آرائش بھی نہیں کی گئی اور اس کی مینٹیننس بھی نہیں ہے. اسی وجہ سے یہ سینما بہت خستہ حالت میں ہے, آپ ان تصویروں سے اندازہ لگا سکتے ہیں. اور آگے ہی آپ دیکھیں گے کہ اس سینما پہ ایز اے مین سینما کون کون سی اردو اور پنجابی فلمیں یہاں پر ریلیز ہوئی ہیں. بہرحال اس عید پہ بھی جو ہے یہاں پہ پشتو فلم کی نمائش کی گئی ہے. امید ہے آپ کو یہ بلاگ پسند آئے گا.